अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने इतना ताकतवर वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। भाइयों और बहनों, ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ लो, उसी वक्त जितने पैसों की ज़रूरत होगी इंशाअल्लाह इंतज़ाम हो जाएगा। यकीन करना मुश्किल है, लेकिन एक बार आज़मा कर ज़रूर देख लेना। ये वजीफ़ा पढ़ते साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह आपके पूरे साल के दिन फेर देंगे, आपके तमाम नसीबों को, मुक़द्दरों को खोल देंगे, रास्तों की तमाम रुकावटों को हटा देंगे और आपको कामयाबी की तरफ ले जाया जाएगा। आज जो शख्स भी इस ख़ास वजीफ़े को पढ़ेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके मामलात को बेहतर कर देंगे और गैब से आवाज़ आएगी कि आओ अपना रिस्क ले जाओ। नाजरीन, ये करोड़ों का वजीफ़ा है। आज ये वजीफ़ा पढ़ने के बाद आपके मुक़द्दर में इंशाअल्लाह कोई दुख और परेशानी नहीं रहेगी। आपने बस ये वजीफ़ा पढ़ना है और रब्बे काबा से अपनी झोलियाँ रिस्क से, दौलत से भरवा लेनी है, अपनी पसंद का नसीब लिखवा लेना है। नाजरीन, ये कामयाबी का 100% यकीनी अमल है। अगर आप अपने घर के हालात को बेहतर करना चाहते हैं तो आज इस दिन को हरगिज़ भी आपने ज़ाया नहीं करना। दुनियादारी में, दुनिया के कामों में मसरूफ़ रहकर अगर आज आप ये वजीफ़ा नहीं करते तो यकीन कीजिए आपको बड़ा ही पछतावा होगा। और जो बहन भाई आज थोड़ा सा वक्त निकाल कर ये वजीफ़ा कर लेते हैं, इंशाअल्लाह सारी ज़िंदगी मुझे झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं देंगे। नाजरीन, मुझे पता है कि यकीन करना मुश्किल है, लेकिन इस ख़ास अमल को पढ़ने की देर है। आपको गैब से इतनी दौलत, इतनी कामयाबियाँ मिलेंगी कि आपको ख़ुद भी समझ नहीं आएगी कि ये मेरे साथ हो क्या रहा है। ये तस्बीह रब्बे करीम की लाडली तस्बीह है और इस तस्बीह को पढ़ने वाला भी रब्बे करीम का लाडला बन जाता है। आज एक बच्चा अपनी माँ का लाडला हो तो माँ उसके लिए अपना तन, मन, धन सब कुछ कुर्बान करके उसकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। उस ज़ात के जब आप लाडले बनोगे और इस ख़ास अमल को जब आप पढ़ोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करने की कोशिश करने के बाद तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी ज़ात से राज़ी हो जाएगा और इंशाअल्लाह आप जो मांगेंगे, जिस चीज़ की ख्वाहिश करेंगे, वो आपकी झोली में डाल देगा। तो नाज़रीन, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आपको वजीफ़े की जानिब लिए चलता हूँ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश के कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 2 ताकतवर सिफाती नाम या रहमानु या रहीमु ज़रूर लिख दीजिए, क्योंकि जब अल्लाह को इन 2 ताकतवर सिफाती नामों से पुकारा जाता है तो अल्लाह की रहमत जलाल में आ जाती है और फिर अल्लाह से जो कुछ मांगा जाए अल्लाह आपके नसीब में कर देता है। इसलिए कमेंट बॉक्स में तोहफ़तन हदियतन या रहमानु या रहीमु ज़रूर लिखिएगा। तो भाइयों और बहनों, अब वजीफ़ा क्या है, आपने करना कैसे है, ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। और दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो आसान और मुख्तसर सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लीजिए या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लीजिए। लेकिन याद रखिए कि सबसे अफजल दुरूद हमारी नमाज वाला दुरूद यानी दुरूद इब्राहीमी है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तमाम दुरूदों में दुरूद इब्राहीमी को ही सबसे ज़्यादा महबूब रखते थे। तो आपने कोशिश करनी है कि 3 बार दुरूद इब्राहीमी ही पढ़ना है। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नीयत से दुरूद इब्राहीमी मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। भाइयों और बहनों, 3 बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने अपने ख़ास मकसद की नीयत कर लेनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत, हर बंदे की ख्वाहिश अलग है। कोई किराए के मकान में रहता है और अपना ज़ाती मकान ख़रीदना चाहता है। कोई बेरोज़गार है, अच्छा रोज़गार चाहता है, बेहतरीन नौकरी चाहता है, या फिर अपने कारोबार में कामयाबी चाहता है। पहले कारोबार अच्छा चल रहा था, लेकिन अब कारोबार रुक चुका है। कारोबार में तरक्की, उरूज, कामयाबी के लिए
آپ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اپنے گھر کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ جلد شادی کے اسباب کے لیے یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ مقروض ہیں، قرضوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں اور اس دلدل سے نکلنا چاہتے ہیں، تو اس نیت سے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ الغرض آپ کا جو بھی مسئلہ، جو بھی حاجت ہے، آج اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سربسجود ہو کر مانگ لیجئے۔ آج یہ نہ سوچئے کہ میں 1,00,000 2,00,000 مانگ لوں۔ آج اللہ رب العزت سے انشاءاللہ جو بھی مانگیں گے، میرا اللہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ تو اپنے خاص مقصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ ناظرین، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنے سے تمام شیاطینی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے تو اس میں برکت ہوتی ہے، خیر اور سلامتی ہوتی ہے۔ تو جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب آپ نے فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ رب کریم کے 2 صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے، اور یہ 2 نام جنہیں اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے، اور جس بندے کے ہاتھ یہ اسم اعظم لگ جاتے ہیں، اس کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے، بے شمار رزق اس کی تقدیر میں لکھ دیا جاتا ہے۔ اور ناظرین اکرام، یہ اسم اعظم یا حی یا قیوم ہے۔ یا حی یا قیوم کی فضیلت اور برکت کے بارے میں اگر میں بتاؤں تو صرف اتنا کہوں گا کہ آج کے دن ہر گھڑی قبولیت کی ہے، جس میں مانگنے والے کو چھپر پھاڑ کر عطا کیا جاتا ہے، جس میں مانگنے والے کی نسلوں کو رنگ دیا جاتا ہے، گھر کے حالات کو بہتر بنا دیا جاتا ہے۔ اللہ کے بندے، اللہ کے ولی اور بزرگان دین کہا کرتے ہیں کہ یا حی یا قیوم پڑھنے والا رب کریم سے خزانے بھی مانگ لے تو رب کی ذات اس کے مقدر میں لکھ دیتی ہے۔ تو آپ نے یا حی یا قیوم کا یہ وظیفہ پہلے نمبر پر صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے، نہایت توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، اور اللہ رب العزت کی محبت میں ڈوب کر پڑھنا ہے۔ اور جب آپ انتہائی آرام اور سکون سے 11 بار یا حی یا قیوم کا یہ وظیفہ کر لیں، تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، ناظرین، اسے غیبی خزانوں کا وظیفہ بھی کہا جاتا ہے۔ روایت میں ہے کہ یہ وظیفہ پڑھتے ہی فوری غیبی مدد آ جاتی ہے، اور غیب سے فرشتے آ کر آپ کی مدد کر جاتے ہیں، آپ کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جاتے ہیں، اور آپ کی پریشانیاں دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، آپ نے قرآن پاک کی ایک آیت حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا وظیفہ کرنا ہے، اور اس قرآنی آیت کا مطلب کیا ہے کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ جب بندہ اس دنیا فانی میں رب کو پکارتا ہے کہ میرے لیے صرف میرا رب کافی ہے، تو رب فرماتا ہے جاؤ فرشتو، اس بندے کے منہ سے نکلی ہر بات کو پورا کر دو، یہ جو مانگتا ہے، جتنا جیسا مانگتا ہے، غیب سے اس کی جھولیاں بھر دو۔ تو اگر آپ بھی غیب سے اپنی جھولیاں بھروانا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی غیب کے خزانوں سے جھولیاں بھرنا چاہتے ہیں، تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا وظیفہ کرنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ میرا رب آپ کو اپنے خزانوں سے مالا مال کر دے گا۔ تو ناظرین، دوسرے نمبر پر حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا یہ وظیفہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی ایک مکمل تسبیح پڑھنی ہے، اور یہ تسبیح پڑھتے دوران آپ کی جو بھی حاجت، جو بھی خواہش، جو بھی مسئلہ پریشانی ہے، اپنے رب کے حضور رکھ دے جائیے۔ یقین کیجئے، اگر آپ پہاڑ جتنا سونا بھی مانگ لیں گے تو میرا رب خزانہ غیب سے آپ کو عطا فرما دے گا۔ تو اب تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ بھی قرآنی سورت کا ایک وظیفہ ہے، جسے دولت والی سورت بھی کہا جاتا ہے، اور یہ سورت الکوثر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ناظرین، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار نے نعوذ باللہ طعنے دینا شروع کیے، آپ کو برا بلا کہنا شروع کیا، تو اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل امین کو وحی کی کہ جاؤ سورت الکوثر کا تحفہ میرے حبیب کی بارگاہ میں پیش کرو۔ بے شک کفار ہی ہیں جو بے نسلیں ہیں، یہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب کی طرف سے جواب دیا۔ تو سورت الکوثر کے آپ نے پہلے بھی بہت سارے وظیفے پڑھے ہوں گے، بہت ساری تسبیحات کی ہوں گی، لیکن آج کا عمل انتہائی خاص عمل ہے۔ یہ آج کا عمل، یقین کیجئے، آپ کے معاملات کو انشاءاللہ بہتر کر دے گا، اور آپ کے راستے کی رکاوٹوں کو ہٹا دے گا، نصیبوں کو کھول دے گا۔ تو محترم بھائیوں اور بہنوں، تیسرے نمبر پر سورت الکوثر کو صرف اور صرف آپ نے 29 بار پڑھنا ہے، اور ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اگر ہم پر ایک بار نظر رحمت ہو جائے تو وہ پوری زندگی کے لیے کافی ہے۔
بس آپ نے ان اعمال کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے، آرام آرام سے خلوص نیت سے پڑھنا ہے، جلد بازی میں نہیں پڑھنا۔ اور جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں پھر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ ناظرین، میں نے آپ کو وظیفے کا مکمل طریقہ کار اچھی طرح سے بتا دیا ہے کہ آپ نے کون سا وظیفہ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے اللہ کے حضور خصوصی دعا مانگنی ہے اور اپنی ساری حاجات، ساری پریشانیاں اللہ کے سپرد کر دینی ہیں، رو رو کر گڑ گڑا کر سچے دل اور پورے یقین کے ساتھ اللہ سے مانگنا ہے۔ اللہ کریم آپ کو انشاءاللہ خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائے، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور محترم ناظرین، آخر میں گزارش ہے کہ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام کمنٹ باکس میں ہدیتاً تحفتاً ضرور لکھتے جائیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔